ना ना तलावत भी उसी नात से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहाड़ी ज़ुबान आसानी पहचान अपने बहुत सारे कायदीन ने मौजूद तुसां नुमाइंदा ज़हीर अहमद अब्बासी। मैं जनाब स्पेशली शुक्र गुजार हाँ काजिम हारून अब्बासी साहब ना हमारे हिल स्टेशन और हमेशा जिस तरह साड़ी सरपरस्ती करने और साड़ी इज़्ज़त अफजाई करने थे। यकीन करो कि सिर्फ खून पहना जनाब अमाद सिकंदर साहब की मैं खराज तहसीन और शुक्रिया उन्होंने अदा करने को हमेशा आसानी हौसला अफजाई। जनाब नुमान भाई आए हुए और मैं कासम की आसा के सारे मेहमानाना तारफ़ और सब तो पहले मैं दुनिया भर में रहने वाले भरा की मैं यो क्रेडिट सारा तुसों की देना है। क्यों कि साढ़े इस लाइव बैठक ने प्रोग्राम नंबर 7 अज अज साड़ा रमज़ान ने विच लाइव बैठक ने प्रोग्राम असन शुरू हुआ सा। फिर उस तो बाद एक जिस रोज़ बैठक करनी सी वो ना करी सके। फिर 20 रोज़ा अच्छीगा फिर और मामलात अच्छी गए। आज ईद तो बाद मोड़ी अपनी लाइव बैठक ने प्रोग्राम मैं यकीन काम आला कि दुनिया भर में रहने वाले भरा और मैं यकीन करो कि यह बड़ी खुशी हुई कि काजिम भाई आहन के जनाब ज़हीर साहब मरी हिल स्टेशन ने फॉलोअर्स और पूछने से कि जनाब तुस आई लाइव बैठक प्रोग्राम में गेसो में जनाब तुस ना इस होता है कौन ऐसी और मैं सारे पुराना शुक्र गुजार नाल बड़ा कासिम तुसा के सारे पुराना तारुफ भी करवासी और प्रोग्राम उस तरह बड़े कुलकारी साहब भी मौजूद इंशाअल्लाह ताला। कासिम भाई मैं तुसा की ला सके अपने मेहमाना सारे तारुफ करवाई तो उस तो बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहाड़ी ज़ुबान आसानी पहचान ने सारे व्यूवर्स के जितने भी आ सके सुनने पे उन्होंने की गुज़िश्ता जड़ी ईद सी और ईद दियां मुबारक बहुत बहुत माशाल्लाह साड़ी तरफों साड़ी पहाड़ी ज़ुबान की तरफों सारे भरावां जेड़े पाकिस्तान ने अंदर मौजूद है पाकिस्तान तो जेड़े बाहर मौजूद है उन्होंने सारे भरावां की साड़ी तरफों बहुत बहुत दिली ईद मुबारक। गुज़िश्ता जड़ी ईद सी उस तो बाद साइड नाल आई काफ़ी सारे माशाल्लाह ईद मिलन पार्टी है इसकी ज़हीर साहब आही की नो अस पहाड़ा च भी है जो हम शुरू हुई की ईद मिलन पार्टी है। उस तो बाद ईद तो बाद अस काफ़ी सारे दोस्त आई मिले हैं जिस साढ़े नाल नुमान भाई है एहसन भाई है अमाद भाई है काजिम भाई है मोहसन भाई है बिलाल भाई है अज साइड नाल अफरीम साहब भी मौजूद है तो कैमरामैन फरग अजीज़ भाई साहब भी मौजूद है। आई वो एक नवे स्टाइल भी आए हुए माशाल्लाह जी उन्होंने टोपी लगी हुई और फिर वास्कोट और आई लगना नाथ खान ही है ना आई साड़ी महफिल नाथ खान लगना ही है जी। तो सारे भरावां के अस अपने प्रोग्राम खुश आमदीद आखसा और आई अस मौजूद हाँ फिर क्रमकोट ने बिल्कुल नाल क्योंकि क्रमकोट मैच भी होना पाया काफ़ी सारी आवाम भी उत्थे आई भी तो सारे भरावां की अस अपने इस बैठक जी प्रोग्राम बैठक की साढ़े उसी खुश आमदीद आखसा इंशाल्लाह वारी वारी अस सारे भरावां की इंशाल्लाह दावत देसा। साढ़े नाल इस टाइम नुमान अब्बासी साहब मौजूद है। अच्छा जी नुमान भाई इधर अच्छो सामने इंशाल्लाह वारी वारी अस सारी नुमान भाई बहुत बहुत शुक्रिया तुम आई फिर साढ़े नाल मौजूद हो लाइव बैठक की साढ़े नाल आए हो अपने कोई तासरात ना थोड़ा जिहा इज़हार करो। अस्सलाम वालेकुम जी। सब तो पहले तो तमाम साढ़े जेह्ड़े व्यूअर्स है पहाड़ी ज़ुबान आसानी पहचान ने और बाराको पेज ने उस तो अलावा ज़हीर अहमद अब्बासी ऑफिशियल पेज साढ़ा जड़ा आ उसने तमाम तर फैंस फॉलोअर्स की असानी पूरी टीम की तरफ ईद मुबारक और अस उम्मीद करने कि तुम सारे जिथे जिथे होसो खैर खैरियत नाल होसो। यो एक माशाल्लाह बड़ा प्यारा सिलसिला ज़हीर साहब शुरू किया और ज़हीर साहब ने पूरी टीम जी भी और इसकी रेगुलर और सब तो ज़्यादा बड़ा क्रेडिट में देसा जनाब फ़ारूक अजीज़ अब्बासी साहब की कि वो जनाब अपना देखो सब तो जी कीमती चीज़ इंसान ने कोल होनी वो वक्त होना वा बाकी सारिया चीज़ां तुस आखी सकने आ कि वो इंसान की मलकीयत नहीं होनियां अल्लाह नहीं देनी वो किन्ना और चाहिए ना। दो चीज़ां अल्लाह पाक इंसान की इख्तियार दिता वा एक उसकी नीयत और एक उसना वक्त। तो जेड़ा आदमी तुसां की ये दो चीज़ां अच्छियां करी देना वा उसना तुस हक अदा नहीं करी सकने तुस करना चाहो तो भी नहीं करी सकने। तो फ़ारूक साहब माशाल्लाह बिहाइंड द कैमरा रही तो जड़ा वक्त पहाड़ी ज़ुबान है वक्फ करने वे हालांकि आप हाले उन्हें पूरी पूरी नहीं सीखी अस पूरा जोर लाने हाँ लेकिन माशाल्लाह जड़ा उन्हें असें तिका लाया और उन्होंने नीयत साफ ही तो आखने है इन्ना मल्ला मालूम नियात। तो गल यही कि माशाल्लाह बड़ी अच्छी एक खूबसूरत मैं तो आखसा सारे रे असा से लंगी है जी सारे इधर सबने अच्छो लोग देखा कि भाई ये मैं जिला गुलदस्ता आखा तो वाकई भी गुलदस्ता लगे ठीक है तेरे फुलों ने गुलदस्ता ना बनना माशाल्लाह कोई कम हाँ फ़ारूक भाई अच्छी हो कोई नहीं हाँ बिल्कुल कैमरा अपना काम करना रही ऑटोमेशन ना पर लाओ हाँ
باقی سارے نال میرا خیال ایک دو الفاظ کری دو الفاظ کری آپ اچھا میں ایک اور سارے اپنی پوری ٹیم نے تمام بڑے پرانے میں شکریہ نال چونکہ اس اپنے پروگرام نہ باقاعدہ آغاز لائیو بیٹھک نمبر 7 نہ باقاعدہ آغاز دنیا بھر چ رہنے والے بڑے پرا بڑے جناب قاری تنویر صاحب تشریف لائے میں ان کی مطلب چونکہ قاری تنویر صاحب بھی خوش آمدید آخساں اور ان کی جگہ آخساں کہ چونکہ تسا سکی تھوڑا جہا ٹائم بھی ڈیلے کروایا لہٰذا سب تو پہلے تلاوت کلام پاک جناب قاری تنویر احمد عباسی صاحب میں شکر گزار ہے تنویر صاحب نہ کہ انہیں صحیح چھوڑی تے جناب تلاوت کلام پاک أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله مولانا العظيم ماشاءاللہ قرآن پاک نے تلاوت اور کیا سرور ظاہر چچو ہمیشہ جڑی گل اللہ نے شان اور کیا خوبصورت منظر بیٹھے دنیا بھر وچ رہنے والے پرا
میں تسا کہ دسنا ہے کہ اس تسا نے خاطر کہ مجھے پتا کہ ماڑے پرا اسا کی دیکھنے پسند کرنے تسا نے شکریہ نے نال ماڑی بھی خواہش ہونی کہ ایسی خوبصورت جائیں کہ جتھے بذات خود ظاہر سے چوہ نہ آخن بلکہ سارے ہاں ماڑے اللہ نے شان کیا منظر بیٹھے ہیں ماڑے درختہ نے اور قاری صاحب تلاوت کرنے سے تو یقین کرو کہ بس قرآن پاک نے آیتاں ترجمہ سنی تو مطلب کیا مزہ کہ جناب اللہ پاک زیتون نے درخت نے قسم انجیر نے درخت نے قسم تو اس جناب بیٹھے کڑے درختوں میں اور میں اس دوران عامر نسیم صاحب ہماری جنت کا ٹکڑا ایڈمن آئے میں انہوں کی اپنی اس لائیو بیٹھک نے پروگرام نے خوش آمدید آخنا ہے اور میں جناب بلا کوئی ٹائم چونکہ مجھے پتا کہ بہت سارے مڑے پرانے کمنٹس رہے گئے آج کوشش کرساں کہ انہوں نے آئی کمنٹس نے بھی جواب دیا اور مڑے ہمیشہ اللہ نے لکھ شکر ہے میں سمجھنا ہے کہ یہ مڑی عزت نہیں مڑے پہاڑی زبان اصل پہچان نے گروپ نے عزت تھی کہ کیا جناب اماد بھائی تھی کہ نہیں نعمان بھائی تھی کہ نہیں آج سارے استوساں پرانست ہے عید ملن پارٹی اور اپنی لائیو بیٹھک نے کٹھے بیٹھے ہیں یقین کرو کہ یہ کٹھیاں بہنا بھی میں اسی اللہ نے بہت بڑے نعمت عظیم نے شکر ادا کرنا ہے تاکہ جناب والا یہ دیکھو اللہ نے بڑی نعمت ہی کہ اس پرا موڑی کٹھے ہوئی گشنے اور تو سب پرانی محبت تھی میں یقیناً یا الفن یا لگ سکنا ہے کہ اگر پرانی محبت دیکھنے سنیا لینی محبت نہ ہونی تو شاید سے اتنا اچھے طریقے نال آپس میں سارے کٹھے نہ ہوا ہاں چھوڑو جی مطلب اسے دیکھنا کوئی نہ سننا نہ کوئی نہ لیکن اللہ نے لکھ شکر ہے میں دنیا بھر چ رہنے والے پرانے شکریہ نال کہ تساں جس طریقے نال عزت افزائی کی میں تساں شکریہ پہلے اور اپنے پرانا شکریہ بعد میں بلا کوئی تاخیر ٹائم ضائع کیتے قاسم بھائی سارے اپنے اپنے جڑے مطلب ساڑے انہوں کی دعوت دینے جڑو سب سے پہلے ظہیر صاحب عامر نسیم صاحب کے اساں اپنے پروگرام اپنی بیٹھک خوش آمدید آخساں اس تو بعد سائنہ تنویر صاحب اس تو پہلے بھی ایک پروگرام کری چکے کرم کوٹ نے اندر ماشاءاللہ بہت زبردست نعت خوان ہے انشاءاللہ انہوں کو بھی نعت سنساں تو ہمارے خیال آغاز کرو کیونکہ ٹائم تھوڑا ہونا پھر کمیٹی رہی گشنے تو پھر وقتی واری اساں انشاءاللہ سارے کو گل بات بھی کرساں نعت شروع کرو تو پھر انشاءاللہ کاظم بھائی نال بھی گل بات کرساں انہاں باقی پراواں نال گل بات کرساں ایتھے اگے ہو شوز اتار دیں جی وہ کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی مشکور و ممنون ہوں ظہیر جور اور پوری ٹیم نعمان بھائی جتنے بھی ساتھی انہوں نے جنہوں نے اپنے اس پروگرام حاضر ہونے کا شرف حاصل کیا اللہ تعالیٰ آسانہ اس پروگرام کی مزید بلندیاں اور ترقیاں نصیب کرے میں تھوڑا جا لیٹ ہویا اس کی وجہ یہ کہ چھوٹا جا پروگرام تھا ساڑے پچھلے دن امجد بھائی امجد نصیر صاحب فوت انہوں نے تزیتی پروگرام سا تھے کالی مٹی اس چیز میں ایک نعت تلاوت پڑی سی تو اس وجہ تھوڑا سا لیٹ گئے ہیں سننے والا بلا تاخیر میں اپنا کلام پیش کرنے ہم کو ابھی طیبہ کے نظارے نہیں بھولے ہم کو ابھی طیبہ کے نظارے نہیں بھولے ہم کو ابھی طیبہ کے نظارے نہیں بھولے دن رات جو جنات میں گزارے نہیں بھولے دن رات جو جنات میں گزارے نہیں بھولے اور میدان ہو میزان ہو کوثر ہو کے پل ہو میدان ہو میزان ہو کوثر ہو کے پل ہو ہم کو
سرکار ہمارے نہیں بھولے ہم کو کہیں سرکار ہمارے نہیں بھولے. اور روز محشر کرم ہو مسلمان پر آ کے جب وہ کھڑا ہو وہ میزان پر اور آ کے خود وہ فرشتوں سے کہہ دے وہاں امتی ہے یہ میرا تو کیا بات ہے. اور جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے. سرکار حشر وچ آکھن گے اینو چھڈ دے ہوئے تے میرا ہے. ہم کو کہیں سرکار ہمارے نہیں بھولے ہم کو کہیں سرکار ہمارے نہیں بھولے. اور بوجھا لے کے مٹھی ہو کمر ہو کہ شجر ہو بوجھا لے کے مٹھی ہو کمر ہو کہ شجر ہو. آقا آقا تیری انگلی کے اشارے نہیں بھولے. آقا تیری انگلی کے اشارے نہیں بھولے. آقا تیری انگلی کے اشارے نہیں بھولے. دن رات جو جنت میں گزارے نہیں بھولے ہم کو ابھی طیبہ کے نظارے نہیں بھولے ہم کو ابھی طیبہ کے نظارے نہیں بھولے. دن رات جو جنت میں گزارے نہیں بھولے. ماشاءاللہ میں یقین کرو کہ ہمیشہ کیا خوبصورت منظر وچ بیٹھے اور جس ویلے اللہ نے اس نبی نے نایا اور اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نایوں پر نعت رسول مقبول. یقین کرو کہ فرمایا کہ اے کائنات ہمارے نبی میں اگر تو پیدا نہ کرنا نا تو کائنات نہ پیدا کرنا. اور اس کائنات نے جس اس بیٹھے اللہ کیڑی کائنات پیدا کی تھی کہ جس جنگل وچ بیٹھے ہزارہ لوگ اج اس جنگل نے وچ اپنے ایک تیار گزارنے اور نظارے کرنے کوئی کھیلنے کوئی کیا کرنے. اللہ اتنی خوبصورتی اور اتنی خوبصورت اس جگہ کی خوبصورتی دیتی کہ دنیا بھر رہنے لے پرا پہاڑی زبان اساں نے پہچاننے گروپ کی پسند کرنے لے پرا تو اساں نے خاطر یا جا اساں انتخاب کیتا. اور میں دیکھو کہ کس کس نے شکریہ ادا کرنا پوری اپنی ٹیم اور او مری نے لوگ ساری دنیا جاننے کے اللہ تعالیٰ انہاں کی بڑیاں عزتاں اور بڑیاں مہربانیاں تھی نوازیا ہوا. اور سارے لوگ ہمیشہ کہ اللہ آساں تھی ہر دوے بندے کی فائدہ اور آساں اپنے جڑے پردیش وچ رہنے لے پرا ملک وچ رہنے لے پرا کسے جگہ جی پر کسے ایک پرا انہیں دلے جا ساڑے استے خوشی نل سبحان اللہ اور کسے نے خوشی نل ساڑے استے کہ نکلی گا تو انشاءاللہ ساڑے استے بہت کامیابی رسی اور کامیاب اللہ نے مدد نال روز بروز ساڑا پروگرام آگے گشنا پیا. میں بلا کوئی ٹائم ضائع کیتے جی قاسم. ماشاءاللہ جی بہت زبردست تنویر بھائی نی آواز ہی ماشاءاللہ بہت اچھی نعت انہاں پڑھی.
اساں بغیر وقت ضائع کیتے تو انشاءاللہ ان وقتاً جڑے سارے نال دوست موجود ہیں انہوں نے انشاءاللہ گل کرساں. ماد بھائی بالکل ہمارے قریب بیٹھے. ماد بھائی بہت بہت شکریہ تساں آئی پھر سارے نال موجود ہو. کیا آکسو کیونکہ گزشتہ عید بھی ہوئی, رمضان بھی گزریا, اور اپنا کوئی تھوڑا جا خیالات کا اظہار کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سارے دوستاں کی, تمام ویورز کی جتنے بھی دکھنے. سب تھی پہلے انہاں کی گزشتہ عید مبارک. اور ساڑے نال دو پرا بیٹھے ہوئے, سردار احسن صاحب اور جناب ظہیر صاحب, یہ دوئے اعتکاف بھی بیٹھے سے. تو انہاں کی عید نے نال نال اعتکاف نے بھی مبارک ہوا. تو ماشاءاللہ بہت اچھا کلام پاک, اور نال اس کی بعد اللہ نے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مداح سرائی حافظ تنویر صاحب کی تھی. تو اس انہاں خوبصورت نظاریاں وچ اور اتنی خوبصورت آواز اور اتنی خوبصورت انہاں جڑا قرات کی تھی, اس کی بعد نعت پڑھی, تو یقین کرا کہ اپنی خوش قسمتی اوپر رش کشنا کہ آئی ساری دنیا کس حال وچ ہی لاک ڈاؤن کوئی جڑا وا اپنے گھر باہر نہ نکلی سکنا. تو اللہ کی اساں موقع دیتا اور اساں کی اس پہاڑ نے اندر پیدا کیتا نے, تو اساں جتنا بھی اللہ نا شکر ادا کراؤں کاٹا. تو میں اس عید نے بھی معاملات ہے اور اس کے بعد جڑے سارے معاشی معاملات گزرنے پہ حالات ہے, لوگ پریشان ہے, لاک ڈاؤن نہ سماوا, کورونا جڑا وا وہ اجے تک جس طرح ماہرین آخنے اور جس طرح رپورٹس ہیں وہ کنٹرول نہ ہوا. اساں ہر روز خبراں بھی سننے ہاں, لوگاں دیاں گلاں بھی سننے ہاں, ہر 100 منہ تے 100 گلاں, ہر بندہ ایک نویں تھیوری پیش کرنا. اجے تک اساں کوئی فائنل سٹیج پر نہ پہنچے کہ آیا وہ تھیا کیا. لوگ بیمار بھی ہونے, اموات بھی ہونیاں, اور بہت ساری کنسپائریسی تھیوری بھی تھی جڑی فی الحال تک اس نے کوئی تساں آئی سکنے ہو کہ سرا نہ لبا اساں کی. لیکن اس نے باوجود میں اس گروپ نے وساطت نال اور انہاں پرانی موجودگی وچ ایک گل آخنا چاہنا ہاں جڑی بہت ضروری بھی, کہ سٹیمنا جڑا وا وہ اپنا لوز نہ کرنا. ساڑے دیہڑی دار پرائے جڑے ہوٹل انڈسٹری نال وابستہ ہے, یا کوئی دکاندار آ, یا کوئی گڈی چلانا, یا کس طرح بھی آ, اساں اگر ہمت ہاری گیا اس مشکل وقت وچ تو یقین کرو پھر اساں اپنے سب تھی بڑے دشمن ہوئی گئے ساں. اساں ایک دوسرے سہارا بنی, تو جس طرح 2-3 مہینے تھی اس مشکل وقت نہ مقابلہ کیتے کی لگے ہوئے ہیں, اسی طرح اگے بھی اسی طرح بازو بنی, ایک دوسرے نہ سہارا بنی تو نال ٹرو. جس طرح 3 مہینے اساں خوش سلوبی نال صحیح طرح گزاری چھوڑے, اسی طرح اساں اگے بھی وقت گزاری چھوڑ سان. تو انشاءاللہ یہ وبا ساڑے سرے پر ٹلسی, یہ حالات اساں نے سرے پر جڑے خراب ہوئے یہ ٹھیک ہوئی گئے سن. ایک گل میں اور آخنا چاہنا ہے کہ جڑیاں ڈیتھس ہونیاں کورونا نے حوالے نال, حالات حاضرہ پر ڈسکشن نہیں, عید نہ موقع بھی آ, تو میں چاہنا ہے کہ لوگوں کی مایوس نہ کراں. اتنے بہت ساریاں مثلا جس طرح افلاطون صاحب فوت ہوئی گئے, ان بھی میری میسیج اچھنے سے انگلینڈ تھی ساڑے ایک دوست سے, وہ پوچھنے رہا کہ افلاطون اور انہاں کیا چکر آ. میں اپنے ننیال گیا, انہاں بھی میں پوچھا رہا کہ سنیا وہ تو لاہور ہے, تو انہاں اتوں فون کی تھی اپنی وائف کی کہ میں تو جینا ہاں, تو پیٹی بھی تو بٹے پہ ہوئے سے جنہیں کہ دبی چھڑیا. تو مذائقہ خیز جی گل بھی لگنی, ٹھٹھا بھی لگنا, لیکن تساں سارے کی ایک گزارش کرساں کہ کسے نہیں موت پر جلے تساں کوئی گل سنا تو اس کی پہلے اس کی تحقیق کری کندہ کرو. اتنے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اپنی اپنی گل بانے, لیکن یہ گل نہیں سوچنے کہ گل بانے تھی پہلے اس کی تحقیق کری کہ نہ آیا یا سچ بھی تھی کہ نہیں. اور افلاطون صاحب جڑے وے ماڑے تارا نے تار جاوا ماڑا اپنا گراں, کتنے ماڑے سنگی دوست جڑے اتنے نے رہنے والے وے, انہاں خود انہاں کی دفنایا, اتنے نزدیک نہیں گئے, لیکن انہوں نے فیملی نے اندر, انہوں نے علاقے نے اندر ایک لاس ہوئے گا. افلاطون صاحب چلے گئے, ان باقی ساری دنیا اس نے تماشا بنایا ہوا جی وہ لاہور ہے, وہ کراچی ہے, کرونا شرونا کوئی تھیا نہ کچھ بھی نہ. تو سارے کیا گزارش ہی کہ تساں جڑی حکومت وقت اور تساں نے جڑے ڈاکٹر حضرات ہے, جڑے ماہرین ہے, تساں کی جڑی بھی اپیل کرنے گزارش کرنے اس نے احتیاط نے حوالے نال اس کی جاری رکھو, اس کی نہ چھوڑو, اور امید جڑی بھی اس کی نہ تروڑا, اپنا سٹیمنا لوز نہ کرا. کہ مشکل حالات میں سمجھنا ہے دیہڑی دار جڑے وے بڑے پریشان ہے, ڈیلی ویجرز ہے, کہ وہ تہاڑ لانے سے تو کارگچی شامی نہ روٹی کھانے سے. لیکن ان نے حالات جڑے وے گزشتہ 2 مہینے جس طرح اساں گزارے, اسی طرح ایک دو نہ بازو بنی تے غریب جڑے لوگ ہے یا سفید پوش جڑے لوگ ہے, انہوں نے خفیہ طور پر جس طرح بہت سارے مخیر حضرات, بہت ساریاں ویلفیئر سوسائٹیز
اور اس طرح دیا تنظیماں انہوں نے مدد کرنی اس کی اصا کنٹینیو جاری رکھنا پیسی تاں گچھی تے ان حالات نال اصا مقابلہ کری سکنے ہاں. ادروائز اساں ایک دوے نے آپو دشمن ہوئی گیساں ہر ایک نوی گل بانا شروع کری دیسی تو پھر اساں ایک پوائنٹ اوپر ایک ایجنڈے اوپر کدے بھی اکٹھے نہ ہوئی سکنے. جزاک اللہ. ماشاء اللہ جی بہت زبردست گلاں کیتیاں مات بھائی کرونا نے والے نال عید دی گزشتہ جڑی عید سی اس حوالے نال سارے نال اور کافی سارے اج ماشاء اللہ سارے نال دوست موجود ہے. کاظم بھائی مری ہل اسٹیشن پیج نے ایڈمن نے کافی لوگ انہاں کے پسند کرنے تو انہاں نال اساں گل بات کرساں. کاظم بھائی نال تھوڑی کافی لوگ نہیں بلکہ ملین تعداد نے کاظم بھائی ساری اور جس طرح ساری اس پہاڑی زبان کی عزت افزائی کرنے اور ساری حوصلہ افزائی کرنے ہو سکنا مرضی چھوٹے ہیں لیکن میں یقیناً کرنے کا بہت بڑا یا یقیناً چھوٹے ہیں نا لیکن مطلب ہے کہ سارا انہوں نے بہت بڑا پانا کنفرم ہے کہ مرضی چھوٹے ہوئے کیونکہ میں ویسے بھی چاچو ہاں جی صحیح کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی ظہیر چاچو, فاروق بھائی, سیم بھائی اور پہاڑی زبانی ٹیم نے جی. سب سے پہلے گزشتہ تساں سارے کی بہت بہت عید مبارک ہوئے. تو ماڑی تساں نالی ماشاء اللہ دوئی بیٹھے کی اور بہت زبردست پہلی بیٹھی کوئی بہت مزہ آیا اور یقین کرو دلی خوشی ہوئی. اس کے بعد پھر وہ جس طرح اساں میں اپنے پیج اوپر ساری شیئر کی سب کچھ کیتا. میں اشنا بھی ظہیر چاچو کی دسے کہ آج میں بلکہ صبح لائیو اسٹریمنگ دینا سے تو میں اپنے فالوز آخنے جی آج تو آپ کی بیٹھک ہے جی 3:30 بجے. تو میں جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے تو انشاءاللہ جس ویلے فاروق بھائی جس وقت کانٹیکٹ کرنا ضرور رابطہ ہو سی. تو بڑی مہربانی سر, بہت شکریہ تساں سارے پراؤ نا, بہت مہربانی, بہت اچھا لگنا, بہت زبردست لگنا. نعمان بھائی تے حماد بھائی نال تے بہت پرانی انٹریکشن چلنی سی ظہیر چاچو لیکن احسن نال بہت تھی سی غائبانہ صحیح لیکن ڈائریکٹ کٹ سی. لیکن چلو الحمدللہ اس نال ایک بہت اچھی گل دیکھنے کی ملی کہ مری نے بہت اچھے پڑھے لکھے اور بڑے سوبر جس کی آخنے ماشاءاللہ نوجوان انہاں کٹھے ہوئی تھا پھر یہ کام کرنے تو بہت پازیٹیو امیج دنیا گچنا مری نہ اسی کوئی شک نہ. باقی کرونا نے لحاظ نال حماد بھائی گل کی اس کی تھوڑا کنٹینیو کرساں کہ بہت سے شکوک و شبہات جس طرح چلنے دیکھنے والنے سننے کی ملنے جس طرح فلطون صاحب نے گل بھائی ماڑے نال بھی ہے لوگ پوچھنے انہاں نال بھی پوچھنے ڈیلی چلنا اس سے کوئی شک نہیں کہ یہ بیماری تھی بہرحال کہ اس کی اساں کی پراپر SOP فالو کری تے اس اوپر عمل کرنا چاہیے. لیکن اس کی آڑ بھی جڑا کچھ ہونا یا چلنا شاید مناسب نہ جگہ گل کرنا لیکن پھر بھی اساں سارے کی دیکھنا چاہیے کہ گورنمنٹ اساں نال کیا کرنی تحقیق کرنی چاہیے اس کی ضرور کرنی چاہیے کہ آخر کار کہ ایک بندہ نارمل بیماری سے اگر کسی گورنمنٹ ہاسپٹل پہنچنا تو اس کی بعد اس کی کرونا کیا ڈکلیئر کیتا گچنا. اس بارے بھی تساں سارے ضرور تحقیق کرو اپنے ارد گرد دیکھو. بہت سی خبریں ہیں جڑی می پتہ لگنی ہیں لوگ شیئر کرنے کہ بہت سی آفرز بھی ہونی ہیں لیکن بہرحال اساں کی احتیاط کرنی چاہیے ایک بیماری اور واقعی بیماری اور جتنا اسے ہو سکے ایک دوسرے نہ تعاون کرو. جس طرح ہمارے بھائی گل بھائی اسی کے آگے کنیزا گچنے ہیں کہ ویلفیئر نہ کام بہت ماشاءاللہ اس باری دیکھا گیا کہ ماشاءاللہ مری نے نوجوان بہت ایکٹیو ہوتا ہے زبردست طریقے نال جس کی انہاں کام کیتا شہر مریض اور بڑے شہر مریض کی سراؤنڈنگ وچ بہت ماشاءاللہ بہت بہترین کام کرنے اور اس فی سبیل اللہ جتنا ہوئی سکا اپنی جان لانے مال لانے پلس جڑے لوگ ماشاءاللہ جڑے پہاڑی زبان نے فالوورز دیکھنے دور باہر بیٹھے اور بہت انہوں نے بھی سپورٹ ظہیر چاچو کافی دنیا سپورٹ کی تھی تسانی پیج نے نال جس طرح سے شیئرنگ کی بہت سے ماشاءاللہ بھائی پرائے جنہیں بہت سپورٹ کی اور مزید کرنے چلنے. تو میں ریکویسٹ یہ کر سکیں کہ اپنے بہن برا جتنے ارد گرد سفید پوش لوگ ہیں انہوں نے ضرور مدد کرو انہوں نے بہت خیال رکھو. ہوٹل انڈسٹری کلوز دی کوئی بزنس نہ چلنا بلکہ میں تو کل ایک پوسٹ بھی پڑھنا چاہیے کہ شاید انہیں کوئی ہڑتال نہیں کال بھی دیتی سوار تھی منڈے تھی کہ اتنے برے حالات ہونے جلنے لیکن اساں جڑے صاحب استطاعت لوگ ہیں میں انہوں کی ضرور ریکویسٹ کرساں جتنا ہو سکے اگر زیادہ نہ ہو سکنا لیکن صرف اپنے ذمہ دو کر اپنے ذمہ بھائی کنن تو جتنے 2 کر کوئی مشکل چیز نہیں تو انہوں نے مہینے نہ راشن نے گھر ضرور پہنچان عزت نال تاکہ انہوں نے کرنا چولہا نہ بجھائے. تو بہت شکریہ تساں سارے نہ بلانے نہ تو بہن بھرا نہ جتنے دیکھنے والے انہوں کی ماڑے اگین گزشتہ عید مبارک. شکریہ جی. کاظم بھائی بہت شکریہ. یقین کرو تساں تھوڑی جی اس طرح کہ یہ جڑا ٹرینڈ بنے گا کہ کوئی عام بیماری نے بندہ بھی چلا گچھا ہے. میں مری نہیں اس عظیم شخصیت افتخار عباسی صاحب اس چھوٹے چھوٹے بچے ہونے سے تو جرگے مار کے گچھی کروانے سے
اور وہ بیماری سانس نہیں ایسی ایسی اور جناب جس طرح انہوں کی کرونا ڈکلیئر کیا گیا اور بعد نے پوری دنیا نے میڈیا کہ جناب کرونا نام و نشان بھی نہ میں سمجھنا کہ یہ جڑیاں زیادتیاں آس اگر بیماریاں نے نہ پر زیادتیاں بھی کر ساں تو پھر وہ وقت دور نہ کہ عوام بالکل بظاہر عوام نہ بھی حقا اور میں اسی طرح مطلب جس طرح ساڑھے پہاڑی زبان نے پروگرام کے بعد جناب صوبائی وزیر راجہ بشارت صاحب نے ملاقات ہوئی ساڑھے پرانی ہوٹل عہدیداراں نے آسونا کی خراج تحسین پیش کرنے کے جڑا بندہ اپنی مرینی عزت افزائی ہے مرینی عوام ہے مرینی لوگوں ہے جو کم کرنا میں پہاڑی زبان نے پوری اپنی ساری بیٹھی اپنی ٹیم اور اپنے ایڈمنز آفیشلز انہوں نے تھرو تو سارے کی خراج تحسین پیش کرنا ہے کہ تو سارے اپنے لوگوں نے دکھ رکھنے ہو درد رکھنے ہو اور اگر حکومت اجازت دینی تو جڑے قانون حکومت نال معاہدہ وا جڑا اور جڑی حفاظتی انتظامات انہیں پورے کرنے آساں یہ بھی معاملات کرساں میں اگلے مقرر سے پہلے ماڑے جناب ہے کہ نعت خواں حافظ سعود عباسی صاحب تشریف لائے اس دورانیے محفل نے لائیو بیٹھک آئے میں انہیں کی ریکویسٹ کرساں کہ جناب حافظ سعود صاحب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا برچ دیکھنے والے پراں کی جناب اس خوبصورت منظر وچا اللہ نے نبی نے مداح سنائی گچھے ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک عزت سے دعا ہے اللہ پاک اس کانفرنس کو بارگاہ حلیم قبول فرمائے. میں سب سے پہلے حمد باری تعالی سے آغاز کرتا ہوں. سب حضرات محبت اور عقیدت کے ساتھ بآواز بلند درود پاک پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم. دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم اللہ کرم. جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میں میرا. جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دینا میں میرا. محشر میں میرا محشر میں میرا رہ جائے بھرم اللہ کرم اللہ کرم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم. میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا گھر دیکھیں. میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا گھر دیکھیں. تیرے گھر آئے تیرا گھر دیکھیں. اسباب ان کو ایسی باہم اللہ کرم اللہ کرم. حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم. دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم اللہ کرم. دو تین شعر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. میری زبان پر میرے قلم میں میری زبان پر میرے قلم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں نبی کی باتیں
قرار دل اور چشم نم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں میرے زبان پر میرے قلم میں نبی کی باتیں نبی کی نعتیں تو رات کھولو زبور دیکھو انجیل پڑھ کے ضرور دیکھو تو رات کھولو زبور دیکھو انجیل پڑھ کے ضرور دیکھو تو رات کھولو زبور دیکھو انجیل پڑھ کے ضرور دیکھو تمہیں ملیں گی ہر ایک درم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں نبی کی نعتیں قرار دل اور چشم نم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں گمان نہیں ہے مجھے یقین ہے جناب حسن وہیں کہیں ہے گمان نہیں ہے مجھے یقین ہے جناب حسن وہیں کہیں ہے سنا ہی جس نے مجھے حرم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں نبی کی باتیں قرار دل اور چشم نم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں خدائے رحمان کا یہ قرآن کہیں سے کھولو کہیں سے پڑھ لو خدائے رحمان کا یہ قرآن کہیں سے کھولو کہیں سے پڑھ لو سطر سطر میں قدم قدم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں نبی کی باتیں قرار دل اور چشم نم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں میری زبان پر میرے قلم میں نبی کی نعتیں نبی کی باتیں ماشاء اللہ جناب حافظ سعود صاحب باللہ کوئی ٹائم چونکہ فرح بھائی ہم ہمیشہ کہتے ہوتے ہیں کہ جی آئی کمنٹس کمنٹس کی تعداد بہت ہی زیادہ جناب نمان بھائی کہ میں مائک حوالہ کرساں کمنٹس مطلب ٹائم دیتے ہیں نمان بھائی ساڑھے پرا جو کمنٹس پڑھسن انہوں کی اپنی گل بات بھی کرو اور انہوں کی جواب بھی کرو چیزہ جڑے ہوئے وہ کمنٹس بھی نال پڑھنے رہے آسم قیوم توصیف بھائی صاحب ساڑھے نال دکھنے ہوئے جی محمد الیاس حضر صاحب فرحان طارق عاصم قیوم صاحب اس کے علاوہ احسن خان یا احسان خان عباسی صاحب آخنے آنے جی اگلا پروگرام پھلا اسی چلو جی پھلا ہزارہ اچھا نواز علی بائیسی صاحب ہے جی پوچھنے کون سی جگہ ہے جی اس کی آخنے نہیں کرم کوٹ باغیچہ تیمور عباسی صاحب سڑے نال کاشف عباسی صاحب راجہ عاصم صاحب ملک وسیم صاحب عاصم قیوم صاحب ہے ٹھیک ہے جی جنید عباسی صاحب نجیب عباسی صاحب آکاش عباسی صاحب ابو بکر جمال صاحب دکھنے جی ابو بکر صاحب کو تو نیڑیاں تو لنگی چھوڑے اے سڑی تھے گوانڈا پورے کزن ہے جی اپنے احسن صاحب نے اچھا امتیاز الوی صاحب نجیب عباسی صاحب چودھری عرفان سلیم صاحب زین اورنگزیب عباسی صاحب محمد ابرار عباسی صاحب نجیب صاحب محمد ظفر جاوید صاحب آصف خان صاحب نوید ایوان صاحب رشید عباسی صاحب شہباز بھٹی صاحب عبدالباسط عباسی صاحب سارے ماشاء اللہ آخنے جی نعت نے اوپر سردار عدیل صاحب کامران مری امتیاز الوی صاحب طالب عباسی صاحب عمران راجہ صاحب سجاد احمد صاحب اچھا جی فیضان فیضی صاحب جی ناصر عباسی صاحب فہد عباسی صاحب سردار ارشاد صاحب محمد نیاز صاحب ابو بکر جمال عباسی صاحب آنے جی میں پنڈیاں انصر گل صاحب تے محمد نیاز صاحب
मेरा ख्याल नाल तकरीबन सारे दोस्तों का नाम है चाहिए किंदा कासिम वासिफ सड़न वाले आने जी माशाल्लाह बहुत प्यारी महफल ही अल्लाह पाक सारियां की खुश रखे। औरंगजेब वाइस साहब आने जी खूबसूरत बैठक खूबसूरत मकाम ऊपर। अच्छा एक छोटी जी चीज़ मैं ऐड करी छोड़ा मादी तुस पढ़ी छोड़ा तो अच्छा ना राशिद अब्बासी साहब एक भेजी उन्हें एक गज़ल भेजी भी जी बल्कि उन्होंने ताज़ा कलाम आ पढ़ी भी छोड़ने और ये राशिद अब्बासी साहब की गज़ल ही आने है सुती हर एक याद जगई है सुती हर एक याद जगई है अच्छो कुदरे बैठक लई है यानी कि बैठक ने वाला उन्होंने भेजी 5 मिनट हुई उन्होंने या ग्रुप ने उन्होंने लिखी भी कि सुती हर एक याद जगई है अच्छो कुदरे बैठक लई है ते माऊ नी बोली टप्पे माइये माऊ नी बोली टप्पे माइये रली मली ते सारे गई है रली मिली ते सारे गई है ते बनी ना बनी ते फिर स्कूल ने निके बनी ते फिर स्कूल ने निके असिया खेड़िए गल्लां बइए बनी ते फिर स्कूल ने निके असिया खेड़िए गल्लां बइए ते बट्टे मारिए छप्पी छप्पी बट्टे मारिए छप्पी छप्पी आलू चे ते हाड़ियां टइए बट्टे मारिए छप्पी छप्पी इतकी वैसे घाट होए लेकिन बट्टे मारे आज छुट्टी गाने लेकिन बट्टे मारिए छप्पी छप्पी आलू चे ते हाड़ियां टइए याद नी फूकनी किन्नी राशद याद नी फूकनी किन्नी राशद दर्दाना तंदूर पखाइए याद नी फूकनी किन्नी राशिद दर्दाना तंदूर पखाइए। राशिद भाई असा तुसा की अपनी हर महफिल ने अंदर ना सिर्फ याद रखने हैं बल्कि इस महफिल नी जड़ी इसनी जड़ी रूह ही वो अस आने कि तुसा जे लोग के जिन्हें पहाड़ी ज़बान नी तरवीज असता है इसने फैलाओ असता है ना सिर्फ बहुत सारिया मेहनत और काविशां कीतियां बल्कि सब तो बड़ी जड़ी चीज़ ही देखो जड़ी नॉर्मल गपशप होनी भी वो तो ख़त्म हो गई लेकिन एक चीज़ जड़ी हमेशा हमेशा रहनी भी वही अदब ने अंदर जड़ी तहरीर होनी भी ना तहरीर ने वाले राशिद साहब ना बड़ा माशाल्लाह अस हमेशा जिक्र तज़करा भी करने इंशाल्लाह कोशिश कर कि बहुत जल्द राशिद साहब नाल एक प्रोग्राम भी करिए तो बाकी भी दोस्त साढ़े नाल मौजूद है मैं चाहना बारी बारी अपने अपने हाँ एहसन भाई कोल बैठे है तो मेरा ख्याल एहसन भाई तुस अपने ख्यालात ना इजहार करा थोड़ा जहा जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि मैं इस महफिल का मेज़बान भी हाँ यो साड़ा इलाका आ तो गाय बगाए सारे ना आगाज़ ने विच काजिम भाई ज़हीर चाचू हाफिज़ साहब अमाद सिकंदर साहब आमिर नसीम साहब कासिम भाई नुमान भाई और दीगर जितने अहबाब और इस जड़ी महफिल ने सबसे खूबसूरत किरदार फ़र्क भाई तुस सारियां की इत्थे करमकोट आमद उपर खुश आमदीद आखना और सबसे काबिल फ़ख्र गल अज अमाद सिकंदर साहब और मोहसिन अली अब्बासी साहब मड़े जड़े बड़े भाई है असा अशने से तो करमकोट ने बुनल लंघते हैं तो लातादाद गड्डियाँ खलतियाँ हुई सियाँ फिर असा है आसम में चक्कर लाई जोला तो लगभग 2000 बंदा करमकोट ग्राउंड ने अंदर मौजूद आ और असनी जड़ी काविश सी जी अमाद सिकंदर साहब नुमान साहब और माड़े जे फ़कीर आदमी नहीं असा रली मिली तो जड़ा कम किया और अल्लाह ताला साढ़े को कम किंदा आज उसने पता चलिया और अल्लाह ने बड़ा शुक्र भी अदा किया और इस पर बड़ा फ़ख्र हुआ। और एक ज़रूरी गल करसा तो फिर तुसा को इजाज़त किनसा इकबाल आहने के ना हो ये फूल तो बुलबुल का तरन्नम भी ना हो तो फिर एक जगह ने भी चाहने कि रुख मुस्तफ़ा है वो आईना कि अब ऐसा दूसरा आईना ना किसी के बज़्म ख़याल में ना दुकान आईना साज में। आजकल एक अहम मौजू और एक अहम बहस ख़त्म नबूवत ने हवाले नाल चलनी पई और अगर यह गल ना करा तो मैं समझना कि जिहड़ी ज़ात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है वजह कायनात जिन्होंने वजह नाल अज मैं और सारे इत्थे मौजूद हैं उन्होंने ज़ात की खराज तहसीन पेश ना करा या उन्होंने हवाले नाल गल ना करा तो आज नहीं इस महफिल न मैं समझना कि कोई फ़ायदा ना तो ख़त्म नबूवत ने हवाले नाल गल चलनी कि क्या ही ना कादियानी आहने के असा की अकलियत ने दर्जा दिता गया है और या गल प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने अंदर चली तो यो एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म आ तो इस उपर मैं गल करसा कि अकलियत ने हवाले नाल जिहड़ी गल ही अकलियत ने अगर अस उन्होंने दर्जा देसा तो उन्होंने जिहड़ी अकलियत थी पाकिस्तान ने आइन ने अंदर उन्होंने तमाम तर अख्तियारात लभी गए ने इबादत करने ने भी और मजहबी रसूमात ने भी और गल याद करना चाहना है कि जड़े कादियानी है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ताख है
اور انہاں کی کسی صورت بھی یہ چیزاں جڑا وا اس ملک نے اندر نہیں لبنیاں چاہیے، اور اگر کدے انہاں کی لبن بھی تو اس صورت نے بھی لبنیاں چاہیے کہ انہوں نے شناختی کارڈ نے اوپر باقاعدہ طور پر یہ لکھا ہوا ہے کہ قادیانی کافر، تو پھر انہاں کی تسا تمام تر اختیارات جڑے دینے ہیں مذہبی رسومات نے حوالے نال یا دیگر وہ جڑیاں محفلیں کرنے وہ دینے تو پھر دیا۔ اس کے علاوہ کوئی بھی جڑی چیز ہی اساں اس کے خلاف کھڑے ہونا اور اس کے خلاف آواز بلند کرنی، اور تسا سارے لوگوں اس نے اپنا کردار ادا کرنا۔ انشاءاللہ میں بھی تیار ہوں تو سارے لوگ تیار رہا۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اچھا نعمان بھائی سے ریکویسٹ کروں گا اپنی کوئی مزید جو اشعار ہے نا وہ ضرور سنائیں ہمیں جو چلو میں کوشش کرنا ہے ہاں چلو کوئی اور سنائی چھوڑنا ہے، لیکن تھوڑی چلو عامر بھائی تس گل کرو، عامر بھائی کی بلاؤ نا۔ مری جنت کا ٹکڑا نے ایڈمن جڑے ہوئے عامر نصیب عباسی سڑے بڑے قدردان ہے اور ماشاءاللہ بہت عزت کر رہے ہیں، اللہ انہوں نے عزت بھی اضافہ فرمائے، اور ہر جگہ ہر پلیٹ فارم پر اساں کی سران ہے اپریشیٹ کرنے۔ میں گزارش کرساں کہ 2-4 گلاں وہ بھی بائک نے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب تو پہلے میں جتنے بھی اساں مہمان ہیں، چونکہ جس طرح سردار احسن صاحب آیا کہ اساں میزبان ہاں، انہیں میزبان میں بھی ہاں، میں بھی اتنے نہ رہنے والے ہاں، کوٹلی مڑا گراں۔ اس سے پہلے میں کدے کسی کی تعارف بہت کم کرایا کیونکہ اپنی تشہیر کدے نہیں کیتی، اس واسطے کہ اساں صرف اور صرف انہوں لوگوں اس کام کرنے ہیں، مری اس کام کرنے ہیں، مری نہیں دھرتی اس کام کرنے ہیں، مری نہیں دھرتی کی اساں اپنی ماں سمجھنے ہیں۔ اچھا ظہیر بھائی، نعمان بھائی تساں کی اگر تساں کی نظم لبی گئی ہے تو ویورز انتظار کرنے انہاں کی سنائی چھوڑو۔ اچھا میں ایک ایشو جڑا انہاں ہائی لائٹ کیتا سا ساڑے بھائی کاظم بھائی افتخار عباس صاحب نے حوالے نال میں اس کی ایک گل یاد اچھی گئی تو کنٹینیو کرنا چاہنا ہوں کہ مری نہیں ہر دل عزیز شخصیت جس طرح میں سمجھنا ہے کہ ڈاکٹرز نہ یا ہاسپٹلز نہ کردار ہونا یا کسی بھی شعبے نہ اگے جڑے اس نے سپوکس پرسن ہونے یا کوئی سٹیک ہولڈرز ہونے انہوں نے کردار ہونا، اسی طرح سڑا جڑا صافی طبقہ وا اس کا بھی بڑا کردار ہونا۔ تو یہ معاملہ جڑا افتخار عباس صاحب نے مس ہینڈل وا میں بنیادی وجہ اس نے جڑی روٹ کاز سمجھنا ہے وہ سڑا مرینا جڑا جرنلسٹ طبقہ سا اس نے تشہیر ایک دم کی تھی بغیر کسی تحقیق تھی اور واہ خبر پھیلی پوری مری وچ اور ایک جڑی چیز تھی ہے نہیں سی واہ عام ہوئی گئی۔ تو میں گزارش کرساں سارے جتنے بھی سڑے پرائے کہ تساں کوئی بھی گل ہی وہ اپنی پوری ذمہ داری نال شیئر کیتا کرا اور اس سے پہلے اس کی تحقیق اور کنفرمیشن بہت ضروری بھی۔ یہ کتنی بڑی شخصیت سی مری نہ بچہ انہوں کی جاننا اور دور دراز تک انہوں نے ایک شخصیت نہ ایک تہلکہ سا ایک روب سا، لیکن انہوں کی اس طرح مینیپولیٹ کرنا یا انہوں نے شخصیت کی اس طرح کرونا ڈکلیئر کری کیتا گا، میں سمجھنا کہ اتنے تھوڑا جہا مس ہینڈل وا معاملہ وہ سوشل میڈیا پر اور سارے صحافی حضرات جڑے ہوئے انہوں تھی ہوئی گا ہوئی گشنیاں انسان تھی غلطیاں، لیکن جو ذمہ داری جڑی ہوئی یا بہت بڑی ہوئی اس طرح اسا گلا اس کی نبھانے واسطے بھی بندے کی بہت احتیاط نال کام کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ اچھا جی ایک چلو پرانی گل ہوا گلی موڑی موڑی تو ایشتیاں لیکن چلو سنائی چھوڑنے ہیں کہ ٹھولے نال بچوڑ تے پہاڑے نال پڑیاں، ٹھولے نال بچوڑ تے پہاڑے نال پڑیاں تے بلنیاں ٹاکیاں چ کوچیاں بھی سڑیاں، بلنیاں ٹاکیاں چ کوچیاں بھی سڑیاں، انگریزی سڑے ناشتے تے اردو وچ اڑیاں، انگریزی سڑے ناشتے تے اردو وچ اڑیاں، جدونیاں ماوری اشکولے وچ پڑیاں، جدونیاں ماوری اشکولے وچ پڑیاں تے لوڑنے آساں یرو پتر کوئی بندے نہ، لوڑنے آساں یرو پتر کوئی بندے نہ، کر جس نے بالے ہون تے چیڑے نیاں کڑیاں، تے گویں گئیاں کنجیاں تے لبنے نے جندرے، گویں گئیاں کنجیاں تے لبنے نے جندرے، پہاڑی نیاں گپاں کو سہ تالے لائی کھڑیاں، تے حال جلے دکھنے اپنی ماں بولی نا،
ਹਾਲ ਜਿਲੇ ਦਿਖਣਿਆ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨਾ ਅੱਖੀਆਂ 'ਚ ਲੱਗਣੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨੀਆਂ ਚੜੀਆਂ ਤੇ ਨਿਕੋਟਿਆਂ ਕੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਸੀ ਛੋੜੋ ਤੁਸ ਨਿਕੋਟਿਆਂ ਕੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਸੀ ਛੋੜੋ ਤੁਸ ਤੇ ਲਾਓ ਭਾਵੇਂ ਪੈਂਟ ਬੂਸ਼ਰਟ ਮਾਰੋ ਭਾਵੇਂ ਫੜੀਆਂ ਨਿਕੋਟਿਆਂ ਕੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਸੀ ਛੋੜੋ ਤੁਸ ਲਾਓ ਭਾਵੇਂ ਪੈਂਟ ਬੂਸ਼ਰਟ ਮਾਰੋ ਭਾਵੇਂ ਫੜੀਆਂ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਵੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਏ ਜਿੰਨਾ ਹੀ ਰੰਨਾਂ ਲਾਉਣ ਤੜੀਆਂ क्या बात है ठीक है वाह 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 अच्छा एक छोटी सी गल मैं इसकी बात करना चाहना है और बड़ी ज़रूरी भी मैं कोई हतमी राय या उसने वाले नाल गल ना करना या मैं कोई फैसला ना सादर करना चाहना लेकिन एक बुनियादी मसला सड़े मरी ने विच हमेशा थी आया कि जड़ा इंसान जिस को थोड़ी जी चार पैसे अच्छी किसने चार लोग उसने पीछे टोरी पेने हुए तो अपने आप की खुदा समझन लगा पेना खुदा नहीं खुदा समझन लगे पेने कि आस जेके मर्जी या करा देखो एक चीज़ बड़ी बुनियादी जिम्मेदारी ना सबूत देना पेना जिस वे आने ना कि अंग्रेज़ी नहीं एक मिसाल ही कि विद एडिशनल पावर कम्स ग्रेटर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि जितनी ज़्यादा तुसां कोल कुवत अशनी भी इतनी ज़्यादा तुसां उपर जिम्मेदारी भी आयद होनी भी मसैड़ी ने अंदर पिछले दिनों च एक वाकया वा उसकी पहले मैं तुसां वैसे एक जनरल साड़ा जड़ा रवैया आ ओवरऑल ना सिर्फ मरी लेना बल्कि एक अमूमी इंसानी रवैया आ कि जिले थोड़े जे चार पैसे तुसों को लची के छान या लोग तुसां ने पीछे टुरन लगे पेन तो तुसां इंसान की इंसान ने समझने मसियाड़ी ने अंदर जड़ा वाकया वा अबासी मोहल्ला ने अंदर उत्थे अजरान ना इन्हें बंदे नहीं लत भजी असां उन्हां नाल मुकम्मल इज़ारे हमदर्दी भी करने और असां की बड़ा अफसोस है इस वाक़े ना मैं किसी एक शख्सियत ना साथ ना देना चाहना लेकिन मैं एक चीज़ बड़े वाजे तौर पर आखना चाहना है कि 2 मिनट इसता जड़ा गरीब या मजलूम आदमी आ कदा उसकी गलती भी थी ना उस कदा तुसां की गाल भी दी या उसकी तरफा कदा पहल भी हुई तावी जड़ा आदमी साहिब हैसियत आ साहिब फरासत आ साहिब माल आ साहिब सरवत आ उसकी जिम्मेदारी बननी कि वह इंश्योर करे कि उसकी प्रॉपर्टी ने उपर उसने जेड़े जेरे दस्त या जेरे साया जेड़े लोग है उन्होंने हथा किसी इंसान नाल जुल्म और ज्यादती ना वे कानून की अपने हाथ ने विच किन्ने नहीं इजाजत किसी फर्द की नहीं होनी चाहिए और इसके अंदर एक बहुत बड़ा बुनियादी सवाल आ और वो सवाल यो आ कि असां सड़े MNA साहब काबिल एहतराम है सड़े हस्ता है उन्हें सोशल मीडिया ने ऊपर अच्छी एक पूरी एक वीडियो बनाई और उसने जवाब दिता उसने अंदर 2-3 बुनियादी चीज़ें हैं जड़ियाँ मैं ज़ाती तौर पर समझना है कि उसने अंदर गैर जिम्मेदारी ना मुजाहरा हुआ और थोड़ी जी मैं आखना है कि एक जड़ा जिसकी आखना है ना कि पार्लियामेंट्री डेकोरम उसका ख्याल ना रखेगा तुसां जिले बहैसियत अवामी नुमाइंदा अपने अवाम ने नाल खिताब करने या एक राबता करने तुसां नी बॉडी लैंग्वेज तुसां ना लिबास और तुसां ना लहजा ये 3 चीज़ां बहुत मैटर करनी हैं असा इस लूके लाए ना शौक ना लेकिन चूंकि असा एक जिसकी आखना एक बाज़ाब्ता महफिल ने अंदर बैठे हैं तो साड़ी कोशिश या होनी भी कि असा कम अज़ कम लिबास ने विच अस पढ़े लिखे या असा ने थोड़ा जा असा पता लगा कि किसी स्कूल ने चन्ने पिछू लंघ थे वे थोड़ा जा साड़ा एक जड़ा इलाके ना कल्चर और जेड़े रवैये वे वो थोड़े जे उसके अंदर अशने चाहिए मैं कतन इसकी सियासी हवाले नाल ना गल करना लेकिन उन्हें मतलब एक नाइट सूट ने अंदर अच्छी और उस वाक़े ने हवाले नाल गल की और उसने अंदर जी एक चीज़ में की बड़ी जोर नहीं मेरे दिल पर लगी उन्हें आख्या कि जड़ा लिसा ऐसा उस रोला पाई दिता ये बहुत गैर जिम्मेदाराना किस्म ना बयान आ सड़े MNA साहब की तरफा असा सारे उन्होंने वोटां दी हुई ऐसी गल नहीं असा ना ताल्लुक किसी मुखालफ पार्टी थी नहीं सा लेकिन ये सियासी वाबस्तगी थी बालातर हुई तो ये चीज़ें और खुदारा जड़े लोग उन्होंने नाल भी टुरने वे देखो हर मैं कदा कोई गलत काम करना है तो मैं आखसा कि हमाद भाई मड़े गलत काम की जस्टिफाई कदा भी ना करन ऐसन भाई मड़ नाल भावें बैठे हुए लेकिन मैं कदा गलत करना है तो मिकी टोको जड़ा इंसान तनकीद बर्दाश्त ना करी सकना वो कदा तरक्की ने रस्ते ऊपर ना चली सकना और बड़ा आदमी ना बनी सकना जड़ा वाकया वाह मसैड़ी ने अंदर इसने हवाले नाल बहुत बड़ी गैर जिम्मेदारी ना सबूत आ जनाब मैं आखना है कि हनीफ अब्बासी साहब ना जिन्होंने वह प्रॉपर्टी भी उसके अंदर 2 बुनियादी मसाइल है एक सब तो बड़ा मसला ही हुआ कि एक आबादी और यो असा बाकी सारे आस्ता भी एक सबक का कि जिस हाँ ये पूरी असा एक रिसर्च की थी और ये सिर्फ माड़ी नहीं असा पूरी टीम इसने ऊपर रिसर्च की थी कि एक क्या है बुनियादी तौर पर वाकया क्या हुआ देखो गलतियां इसने बीच दुई पार्टी की तरफ आई और मैं पहले उस गलती ने निशानदेही कर सा कि जी उत्थे ने मकामी लोगों की गलती भी गलती आई कि जिस वे तुसा अपनी जमीन बेचन लगे होने आ
تو तुस कम अज कम यह चीज़ जहन विच रखा कि कल इत्थे क्या क्या एक्टिविटीज़ हो सन और किस किस तरीके नाल होई सकदियां। जिहड़ा तुसां ने रेने इलाका रहा उत्थे तुसां एक 5-स्टार होटल रमादानी फ्रेंचाइज जिहड़ा एक अमेरिकन चेन ही ठीक है वा उत्थे खुल सी जिहड़े कम IPC मरी विच होने वो सारे कम तुसां ने इत्थे हो सन। तो मैं माजरत नाल मैं आखना ना चाहना लेकिन कल जिसलै रेंगे शराबा दियां बोतलां पईयां हो सन ठीक आ ढेरा हेठ तो वह भी तुसां गी मंदियां लग सन। जिसलै साड़ियां धीआं भैनां बाहर निकल सन तो उसलै जिसलै उत्थे कोई इधर उधर ने लोग जिसलै वो फिर सन टुर सन तो तुसां गी फिर मुनासिब तो वह चीज़ नहीं लगनी ठीक है। एक इंटरनेशनल चेन ही और साढ़ा एक कल्चर आ साढ़े एक रवैये वे। मैं तुसें दस्सां कि जिसलै अंग्रेज़ इत्थे आया तो साढ़े जिहड़े भटके ऐसे वो पहाड़ की चोटी पर रहने से कश्मीर पॉइंट रहने से वो सारे ओली के बुन ग्राएं जुलने रहे से कि साढ़े पर्दे जिहड़े वे वो मुतासर होने वे तो असां तो उन्होंने लोगों की औलाद हाँ। तो बुनियादी तौर पर इन्हें की यो प्रोजेक्ट स्टार्ट करनी थी पहले यह गल सोचना चाहिए सा कि असां बिल्कुल एक आबादी ने अंदर एक ऐसा कमर्शियल प्रोजेक्ट स्टार्ट करने और उसने अंदर भी इसना अप्रूवल कुछ दिता। इतना बड़ा कमर्शियल प्रोजेक्ट जिसने कोई 7 to 8 मंजिलाइयाँ उत्ते मौके पर कच्ची करे तुस देखा कुछ तकरीबन 7 to 8 मंजिला और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ने मुताबिक उसने जेडे बेड पे हुए और करोड़ों रुपए उत्थे लगे हुए। इतना बड़ा प्रोजेक्ट स्टार्ट करने थी पहले मरी ने इन्वायरमेंट ने बारे कोई ख्याल ना कीता गा ठीक है। मरी ने जो लोकल अवाम है उन्होंने प्राइवेसी ने बारे कोई ख्याल ना कीता गा। असां इंतजामिया सुती हुई भी सड़ी ठीक है और इस इंतजामिया की जिम्मेदारी भी कि ना सिर्फ इस प्रोजेक्ट ने हवाले नाल बल्कि आइंदा भी जितने भी अशने ले प्रोजेक्ट से उन्हां की जिला तुसां NOC देने या उत्थे जिला वो कम होना वा तो तुस कम अज कम इस चीज़ ना एहसास तो करा यार कि इसने इवेंचुअल जेडे वे मामलात कै सामने सन। और उससे नहीं तुसा एक मिसाल देखी कि यो एक वाकया वा अच्छा उस वाक़े ने अंदर भी जिहड़ी भी गल हुई गई मैं यो समझना आ कि पहली तो बुनियादी तौर पर यह प्रोजेक्ट यह गल था इस जगह ने विच इस किस्म का प्रोजेक्ट नहीं सा होना चाहिए। ऐसा प्रोजेक्ट ऐसी जगह ने विच होना चाहिए जिहड़ी सरकारी ज़मीन वै वो तुसां भावें लीज़ कराओ या अलॉट कराओ या जके भी करो असां गरीब लोग हैं अस ना उसी तुसां दी रोकने लेकिन जेडे लोगों ने घरां ने विच कच्ची तो तुसां ये जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट तुस रखने आ ठीक है इसने बारे थोड़ी जी सोच विचार करनी चाहिए। फिर यो वाकया होने ना जड़ा यो जड़े मामलात है बाहर ने उन्होंने चौकीदार ऐसे जके भी सा उन्होंने तलखलामी हुई और राह सीधा करने से नशे करने आसा इस मुजमरात ने अंदर नहीं गशने लेकिन बुनियादी तौर पर एक तुसा ना एक इंस्ट्रक्शन स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन होनी चाहिए सी अपने एम्प्लॉइज़ की जेडे तुसा बाहर ने उत्थे चौकीदार वगैरह रखे हुए कि तुसा साड़ी गैर मौजूदगी ने भी लोकल लोगों नाल मुँह मारी नहीं करनी। इतना बड़ा वाकया होएगा उसने लत्तां भनी छोड़ियां उस तो बाद जो रिएक्शन आया वो भी असां चेक किया वाकया भी लोकल लोगों उत्थे मैं पूरी जिम्मेदारी ने लिया गल आखना है कि उन्होंने शीशे वगैरह भन्ने ने लेकिन उस तो बाद तुसां FIR कराने हो 9-10 लोगों की नॉमिनेट करने और ऐसे लोग जेडे और इन्होंने पहले ने केसेस चलने में 2.5-3 साल थी तनाज़ा चलना पिया और जिसकी आखना ना कि हमेशा एक बॉयलर रूम आयो कि हर वेला इत्थे एक ऐसी सिचुएशन रही सी कि आज ना कल भी मजीद और फिर मैं या गल मैं पता लगी कि मजीद लोगों की तंग किया गशना कि ताकि वो अपनी ज़मीन बेची तो उतों निकली गछन और उसने अंदर एक किरदार बहुत गलत ने लोकल लोगों ने आया जेडे चंद लोग उन्होंने नाल मिले हुए वे डिफेंड करने वे उत्थे नहीं है लोग देखो आने के कुआड़ी ने नाल दस्ता लगना तो वह कुआड़ी बूटा कपनी भी ठीक है। अपने किरदार जेडे वे वो सही रखो आखरत ने भी तुसां अल्लाह की जवाब भी देना और कब्र ने भी गशना आ तो खुदारा यो तो एक साढ़े इसका एक मिसाल ही यो छोटा जहा वाकया असां पूरी इसकी मजम्मत करने आ जिहड़ा उत्थे वाकया वा और अस यो चाहने आ कि इस नाल मजीद मामला ना फैले और ये लोग बेई तो उन्होंने लोगों ने नुकसान ना इजाला भी किया गच्छा है माजरत भी की गच्छा है। और एक चीज़ मैं और यह गल आखना चाहना कि किसी किस्म की जी तुस आखने ना कि जेडे मामलात होए उसने अंदर साढ़े जेडे काबिल एहतराम MNA साहब है उन्होंने मैं गुजारिश करसा कि तुसां इसकी मतलब तुसां पर्दादारी नहीं करी सकने तुसां अपने आप की नॉन अलाइंड नहीं रखी सकने तुसां की स्टैंड कितना पे सी इंसाफ ने नाल जिसकी भी गलती भी उसकी डिटर्मिन करो और आखो कि यार इस किस्म का वाकया दोबारा मरी ने विच रिपीट ना होना चाहिए। बेशक तुसां ने अपनी ज़ात के उपर भी अच्छा है उत्थे तुसां की खली तो इंसाफ ने नाल फैसला करना चाहिए कि तुसां पूरी मरी ने MNA हो तुसां सिर्फ चंद वोटर्स ने या चंद लोगों ने या चंद वो लोग जेडे तुसां ने सज्जा खब्बे बैठे हुए उन्होंने MNA ने हो ठीक है। और मरी ने तमाम तर जेडे जिम्मेदारान है उन्होंने की भी आइंदा भी यो एहसास करना चाहिए कि जिस वे अल्लाह पाक तुसां की थोड़ी जी कुव्वत और ताकत दे उसकी गरीब ने खिलाफ ताकत ने तौर पर इस्तेमाल ना करो। बहुत शुक्रिया। एक मिनट मैं इतने गल बाना इस गल्ला जरूरी समझा कि मैं पोलिटिकल वर्कर हाँ तुसा सारे की पता भी था और असा इमरान खान साहब ने साथ दिता और जेडे MNA साहब है उन्होंने मरी ने बड़े प्लेटफॉर्म पर हर बड़े प्लेटफॉर्म पर खली तो लोगों को वोट मंगया मैं ज़ाती तौर पर तो मैं अज यह गल आखना कि असा तुसा की असैम्बली ने फ्लोर पर इस गल्ला भेजा कि तुसा साढ़े
ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਾ ਔਰ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਾ ਔਰ ਥਾਣਾ ਕਚਹਿਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਸਤ ਸੀ ਆਈ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਰਹੀ ਉਸ ਦਾ ਅਸਾਂ ਖਾਤਮਾ ਕਰਨੇ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ ਅੰਦਰ ਭੇਜਿਆ और तुसा की असा भेजा यो मैसेज दई कि तुसा एक साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान की राही ते उत्थे पहुँचा और तुसा की असा उसे मद्दे मुकाबले छोड़िया और तुसा उन्होंने गरीब लोगों नाल मुकाबले शुरू कर दिते जिन्हां नाल तुसा ने कोई लैवल ना बनना और तुसा की मैं इल्तमास करना है कि खुदारा होश ने नाखुन किना और इन्हां लोगों ने नाल खड़े होई गछा और उस मुजाहिद नी तरह जड़ा माजी ने विच खड़ा हुआ और उस ना रहती दुनिया तक जड़ा ना अल्लाह ताला वो कायम करी छोड़िया और तुसा अगर इस तरह अपना रवैया रखा अपने मामलात रखे तो असा लोग क्या पता बगावत करी गच्छा और तुसा की वो मैसेज देना चाहना है कि गरीब लोगों ने नाल खड़े हुआ और इस तरह की ज़्यादतियाँ और सरमायादारी सिस्टम की ख़त्म करा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, बड़ी प्यार खूबसूरत पहाड़ी बैठक और इंशाअल्लाह अगले जुमेली बैठक एक नवे जगह चा और नवे लोगों नाल और इस वेले मैं जनाब कारी साहब की रिक्वेस्ट करसा जी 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 आखिर ऊपर जी मैं सोशल मीडिया टीम हमाद भाई और सारे लोगों ने बहुत शुक्र अदा करना चाहिए जेह्ड़े इफ्तिखार भाई साहब ने उन्हें बहुत सपोर्ट की जिन्होंने नेगेटिव रिपोर्ट्स आई तुसें सारे बहुत तावन किया और माशाल्लाह पूरे मरीज जितने तक इस खबर की गलत साबित किया उसके लिए मैं बहुत शुक्रिया अदा करना है। और फिर इन द एंड सरदार एहसन ना बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं कि करमकोट ग्राउंड आज लोकल आबादी हमाद भाई ने इन सारे टीम ने मदद नाल बहुत खूबसूरती और बहाल है तो बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी जी। अमर सिंह भाई एक मिनट माजरत मैं गल नहीं सी कर सका चूँकि वालदा साहब ने इंतकाल होया कुछ अर्सा पहले तो उस मैं लफ्ज़ मान इस्तेमाल किया तो हिम्मत नहीं पई कि मैं अगे गल करा इस वास्ते मैं छोड़ दिता सा माइक टाइम ज़ाया होना सा तो मैं तुम सारे ना शुक्रिया अदा करना चूँकि मैं इतने ना मकामी इतने ना तो ये समझो कि इस जगह भी ना मिगी एक एक जगह ना पता है बेड़ियाँ जड़ियाँ है ना ये मने हथ नाल छांगियां बहुत सारियां क्योंकि मैं जरा स्कूल पढ़ना होने मैं जरा स्कूल पढ़ना से तो स्कूल हा गच्छी तो शामी मुड़ी से क्रिकेट खेड़न तो घर जिला गए तो क्रिकेट आस्ते फिर असें की कहना कि खड़ना पेना सा कि क्रिकेट खेड़ी तो गच्छा तो घरै आह्ले से छोड़ने इस आस्ते इत्थूं ये जेह्ड़ियां बेड़ियां जितनियां फर्क भाई इधर एक कैमरा अगर लाई सकने तो लो। अच्छा इस तो बाद ये आ कि मैं हमारी जन्नत का टुकड़ा मैं नाम रखा बड़े सोची बड़ा अरसा मैं सोचना रहा कि मैं क्या नाम रखा। एक दिन मैं बाई मील तू चढ़ने से बड़ी गर्मी सी तो बड़ी गर्मी सी तो मैं आमने सामने देखा तो मुझे महसूस हुआ कि जंगल और हवा ठंडी लगी तो मैं है नहीं ना जन्नत वाकई जन्नत ही जन्नत उस तो पहले ऐसा आने से कश्मीर जन्नत लेकिन मैं है नहीं ये इतू है जन्नत स्टार्ट होनी फिर मैं उसकी उसने नाम रखा फिर उस बाद बहुत सारे लोगों मिगी उस टोकिया भी आ मना लोग है जी कि तुसें जन्नत ना तो रखा लेकिन मरी नहीं अंदर जन्नत तेरी गल तो थी कोई नहीं उत्थे लूट मारी उत्थे लोगों नाल बदतमीजी होनी उत्थे ये होना फिर उन्हें की दस्या किसना कि भाई ऐसी गल नहीं जिस तरह तुम बदतमीजी करसो तो तुसां नाल मुड़ी तो बदतमीजी है उसी तुसां आपू बदतमीजी ना करया करो तो तुसां कोई ना बदतमीजी करना असां लोग इत्थे बैठे हैं किस आस्ते असां अपने बिजनेस से बैठे हैं और तुसां जिस तरह असां की इच्छी टेकल गी इंसान फिर असां तुसेंगी उसना देसां बहरहाल मैं शुक्रिया अदा करना तुसां सारे ने तुसां असां ने बगीचे ने इंतखाब कीता आज इंशाअल्लाह अगले जुमे जी कासम एंडिंग माशाअल्लाह जी बहुत ज़बरदस्त भरावां सारियां गल्लां कीतियां ते एक गल तुसें एक दसी छोड़ा माजी ने अंदर साढ़े कोल चीज़ नहीं सी लेकिन इस टाइम साढ़े कोल मौजूद ही ये जेह्ड़े नौजवान इत्थे खलते हुए खास तौर पर ये भी मरी ने मुस्तकबिल ने और ये मरी ने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने जेह्ड़े मरी ने हर मसले पर इंशाअल्लाह आवाज़ उठासन बहुत सारे मसाइल है वक्तन फवक्तन असां हर प्लेटफॉर्म पर इंशाअल्लाह उन्हें मसाइल की उजागर करने की कोशिश करसां ते आमिर नसीम साहब जेह्ड़ियां गल्लां कीतियां खास तौर पर इस जगह नहीं गल उधर एक एक जगह विच चार चार कट्ठियां बाड़ियां निकलदियां उधर बून भी देखो तो अगर इस तरह माहौल था बहुत खूबसूरत एक पहले मैं तो फर्क भाई इतने वीडियो बनाई सी वो भी माशाल्लाह काफ़ी से ज़्यादा उसने व्यूज़ और काफ़ी सारे कमेंट्स आए तो मैं सारे भरावां ना शुक्रगुजार हाँ कि जिन्हें आई अस इस बैठक आए और बल्कि अफरीम साहब अगर कोई गल करना चाहते हैं अफरीम साहब दुआ करवा सकते आज कासम अगले जुम्मे फला और लोरा नगरी फला हज़ारा हाँ बस उठे इंशाल्लाह अगली साढ़े बल्कि एहसान फैजान भाई
احسان بھائی دبئی تو جڑے ਉਹ اکثر ساڈے نال رہنے ਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਦੁਬਈ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਉੱਥੇ ਉਹ ਫੈਜ਼ਾਨ ਭਾਈ ਹੈ ਉਹ ਬੜੇ ਮਤਲਬ ਮੁਕਰਰ ਹੈ ਬੜੇ ਨਾਥਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਸਾਂ ਜਨਾਬ ਇੰਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੇ ਸਾਥ پروگرام खोखर साहब की मैसेज है ये उन्होंने ग्रां جی جی अगर खोखर साहब ने اظہر کھوکھر صاحب نے اگرا मेजबानी उथे कर چلو جی اللہ تعالیٰ خیر کرے جناب قاری صاحب ساڑے گروپ واسطے ہے ساڑی بیماری جڑی ہے وائرس ختم ہے جی جی سورہ فاتحہ پڑھی نہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا رب مصطفیٰ بطفیل مصطفیٰ عز و جل صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا یہاں آنا اٹھنا بیٹھنا قبول فرما بالخصوص جو بھائی نے بات کی ختم نبوت پر یا اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما ان کے صدقے سے یا اللہ ہماری بخشش فرما ہمیں ختم نبوت پہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما اور جو سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھی اس کو اسباب ہم تمام امت مسلمہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت کی جو مسلمان کلمہ گو اس دنیا سے رخصت ہو گئے بچے بوڑھے یا اللہ بالخصوص جن کے لیے دعا کی جا رہی ہے جن کا کہا گیا یا اللہ ان کی کلی بخشش فرما یا اللہ ہم گناہ گار ہیں خطا کار ہیں سیاکار ہیں ذلت میں ڈوبے ہوئے ہیں یا اللہ تجھے تیرے محبوب کا واسطہ ہمیں گناہوں کی موذی مر سے شفا عطا فرما ظہیر چچو نے کہا کہ ہم بیمار ہیں حقیقت میں ہم گناہوں کے مریض ہیں یا اللہ ہمیں گناہوں کی مر سے شفا عطا فرما اور کرونا جیسی موذی مر سے ہمیں نجات عطا فرما یا اللہ تجھے تیری کبریائی کا واسطہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پاک کا عاشق بنا یا اللہ ان کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا اپنے والدین کا خدمتگار بنا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتک یا ارحم الراحمین انشاءاللہ اگلے جمعے پھر لائیو بیٹھک نظریے بیٹھک نمبر 8 ہو سی اس نے وچ انشاءاللہ دوبارہ ان سارے حالات و واقعات نال ظہیر احمد عباسی کرم کوٹ گراؤنڈ کولا اس نے کولا ایک اس جبہ وچا ظہیر احمد عباسی مری